جلسہ بیل کرا بابا کام جناب پاتشاہ بانی جلسہ حضرت امام چودھری سرفراز خان رئیس اعظم پاتشاہ زیر انتظام جناب حضرت امام چودھری شہریار خان پٹالا اور زیر نگاہ جلسہ جناب عالی نبی اولاد علی بابا پیر سید اشتیاق حسین شاہ مشہدی سرکار بہت مہربانی جناب اس جلسے دے مہمان معظم قابل سادے سلام ہر دل عزیز شخصیت حاجی سردار غلام عباس رئی صاحب کوٹ چودھریاں انشاءاللہ تھوڑی دیر تو بعد مہمان دی سلسلہ وری شروع ہوئی خوش آمدید اگنے جناب نمبردار چودھری غلام عباس خان رئی صاحب مغوال تشریف آمدید بے بیا شکر گزار بڑی مہربانی خوش آمدید اگنے صاحب شفاف اور بہترین نواز لمبڑ پروڈکشن لاری اڈا جی جی پروپرائٹر جناب منیک ساکب لمبڑ آپ جی جی لمبڑ سے رئیسی اعظم پاتشاہ بڑا مگڑے خوش آمدید سائیں بسم اللہ جی آیا تو برائے مہربانی کرو جناب گاڑیاں سائی سائی کرو جی تھوڑی وجہ تو بڑی عوام ڈسٹرب ہو رہی ہے مہربانی کرو مان کہ پھر جدر بھی لایا نہیں آسرا کیتا اسی آیا پورے بن کے پھر جدر بھی لایا نہیں آسرا کیتا اسی آیا پورے بن کے کہ رانی خان زمانے دے ایک آوازے ویکھے جان کے تے پیچھے ہٹ کے شانیا اوہی تو ویڈیو ٹھیک آنی دے دی جبران ہے پتہ بھی ویڈیو پکی کٹے نہ آئی شکر گزار بڑی مہربانی ساتھ بسم اللہ جی آیا جی دان سری گل پہنچ چکا جناب دان کنگا دان قدرت دا بلانگ اور دان دیدار دا بلانگ دان بلال چودھری محمد اشرف علی خان رئی صاحب القصر جناب دا مالکی دی جناب نے دل دی عطا کریں گے خوش آمدید اپنے موسٹ ویلکم شوقین اگران کی جلسے دا اعلان کرو جو فرماؤ جی سالانہ جلسہ بیل کرا بابا کام والی کھنگا ست ہاڑ کی جو دو ہزار بانی جلسہ نمبردار راجہ حسن افتر راجہ فہیم افتر آپ کا لکھیں گا باور جلسہ راجہ مدسر ایوب آپ کا لکھیں گا جلسے دار خصوصی زمین اہلیان علاقہ اور مقابل سمت سہلی انشاءاللہ ست ہاڑ کی جو بمقام کا لکھیں گا دانا رضیم و شان جلسہ اسی پنجاب پاکستان دے نامی گرامی دار وقت جے قبلی
ان شاء الله عيد الاضحى دے تیسرے دن کبڈی دا جناب کانڈے دار شو میچ بابا کام نیدا ضلع چکوال شاہ حسین کبڈی کلب چکوال مقابلے واسطے جناب جٹ دا کبڈی کلب تلاگڑ جی ان شاء الله عيد الاضحى دو تیسرے دن بابا کام نیدا ضلع چکوال جی بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له سارے شکریہ کے گزارے سے ترے مرتبہ الحمد شریف ترے مرتبہ درود شریف اس تو بعد جناب ارو مہر واسطے دعا اور اس تو بعد بانی جلسہ چوہدری سرفراز خان صاحب دو چار گلاں کرسن مہربانی کرو جتنے بہن صاحباں بیڑے چو مہربانی کرو باہر آو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بارك على محمد مجيد اے اللہ پاک استاد محمد صادق صاحب قاضی شفیع گرانڈا صاحب اور اس دنیا تو جتنے بھی ساڈے ثقافتی فیلڈ نال وابستہ لوگ فوت ہو چکے چاہے وہ کسی بھی علاقے نال تعلق رکھ رہے ہیں اللہ رضا کہنے کے اسی ادبتی ریکویسٹ کرتے ہیں یا اللہ جی انہیں سارے بال انہیں مغفرت فرما انہیں تمام گناہ معاف فرما یا اللہ جی جتنے اسی جینے ہیں جتنے سپیڑے وجود ہیں سارے کی جائز حاجات پوری فرما جس مقصد اس سے اکٹھے ہوئے ہیں سارے مقصد ایسے طریقے نال اللہ پاک اس کو توڑ چاڑ آمین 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 میں اپنی طرفوں چوہدری شیراز خان کی طرفوں چوہدری محمد عارف صاحب کی طرفوں تمام شائقین حضرات کو اور بالخصوص گاندھی حضرات کو دل دی اتھا گہرائیوں کو خوش آمدید اور تمام انتظامیہ کی طرفوں تمام مخلوقوں کے نام میں شکریہ ادا کرتا جڑے تے تشریف لے آئے میں ایک گزارش کرے سا سارے میرے بزرگ بھرا دوست غور نال سنسو کہ اساں کوشش کیتی ہے کوشش اساں کیتی ہے کہ سارے بڑا کرونا تے جا چنگی فن رہی ہے اساں جتنی سارے کول ہو سکتی ہے فن پیڑا سے سہولت دیتی ہے تاکہ لوگوں پڑھنے کی تکلیف نہ ہوئے میں تو ساری محنت کرے گا کہ جس نے دل جلسہ شروع ہو گئے انتظامیہ نال تعاون کرے سو اور دانا ہو گیا کہ میری ہاتھ بن کے گزارش ہے کہ کال کرنے کی لوڑ نہیں سن لائٹاں نظر آنیا پہ جس وقت تک تھوڑا دل ہویا سن وقت ٹریکٹر بھی مل سو روشنی بھی مل سی ٹائم بھی مل سی لیکن مہربانی یہ کرنی ہے کہ رش پیڑا ہی نہیں پڑنا اپنی واری کا انتظار رکھ کے ایک دوسرے کا احترام رکھ کے انتظامیہ نال تعاون کرے سو کسی بندے کی کوئی دل آزاری ہوئی تو میں اس کو معافی مانگتا ہوں لیکن دانا نے اپنے دانا پھیرا مار کے برائے مہربانی پیڑے کے باہر ہوا سو میری ہاتھ بن کے گزارش ہے تاکہ شائقین جڑے گرمی بیٹھے ہوئے انہاں تماشا تکڑے دا موقع ملے اور انہاں تماشاگیر جڑے لوگ چھوڑے سلیمانیاں نو بھر چھلکا کے بدکاریاں ہیر چلا چھوڑے
باقي مالك نصير آپ کو حالی بسم اللہ جی بسم اللہ کرا جی بسم اللہ کرا شابا بسم اللہ بسم اللہ شابا نتل بسم اللہ شابا بسم اللہ بسم اللہ کرا آئے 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 بسم اللہ کرا جی دار جی دار پانچ پانچ ہر پڑی سینہ تار کے آئے سینہ تار کے آن دے رانے لد رکھ کے ہر شاہ سور دے ہاتھ دے حل بھرم دوان دے رانے بزارش کی بابا دے سمندرا دی گاجا کے ملواج ہوے سی غریبا دی ہجا کے ملواج جے مگ گئی حیات دی دبا کھیڑے فائدے دے راسائی کو مل لیتا جا کے ملواج جل صاحب اہل کرا بابا کا فوٹ اقبال با سلسلہ شادی خان آبادی باری جلسا چودھری ہمایوں کو لال چیف جلسا محمد عبد الرحی صاحب فوٹ اقبال زیر سرپرستی چودھری اندر بنایا جا پڑال خصوصی داور جناب مالک محمد سمی گل بارو بلبر رئی صاحب ڈڈیال چودھری وسیم کلیال رئی صاحب کوٹ اقبال ان شاء اللہ ستا بھی یار دان لاڈی میں شاء اللہ فقیر میں سال دس اور نام آفتاب خان چودھری علی گوندا رئی صاحب ڈڈوال جناب دا مالک دی جوڑنی چودھری علی گوندا رئی صاحب ڈڈوال جناب دا مالک دی جوڑنی جی تال سی جناب اڈوالیا آفتاب خان اور دار علی دا ملنگ جی چودھری علی گوندہ رئی صاحب اڈوال جناب دا باغی دی جو چودھری فیضل مہدی گوندہ رئی صاحب چوہان بڑی مہربانی تشریف آوری دا شکریہ جی جی دال لکھ سی جناب آفتاب دھان دال لکھ آؤٹ ماریا بے ون بھائیا بے ون میں بسم اللہ کرا جی جی دال لکھ جناب علی دمال آگ دال آفتاب دھان دال دھوڑ والیا چودھری علی گوندہ رئی صاحب اڈر وال جناب دمال کی دیجو باقی فخر ایشیا ملک ابرارا فضل کا کرائی ملک آبید آپ جب کٹر مارے Starting point, can you back out here?
باقي شاہین جگوال مالک مجاہدہ میمن کرائی مالک ندیم آوان آفر سال
ਅਸ਼ਰੀਆ ਜਨਾਬ ਦਾ ਮਾਲਕ ਦੀ ਜੋੜ ਜੀ ਕਦਮ ਕਦਮ ਪੇਸ਼ਦਾਰੇ ਨਮਸ ਨਮਸ ਕੇ ਪੇਬਹਾਰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਸਲਾਮਤ ਸ਼ਬਾਬ ਰਹੇ
باقي كذا بيشيا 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 بي
باقي جلبيش شهدانا فدالا بسم الله كرا بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله زندہ باد زندہ باد زندہ باد ¡Gracias!
ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان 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 يجعل
اسماعیل رئیس صاحب کو حالی دا تائدہ چھوٹے جی جان لگا جناب بسم اللہ بسم اللہ رہی جی دان مکڑا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ شابا بسم اللہ ترجمة نانسي قنقر.
Yeah.
Come on.
ਜਿੰਦਾਬਾਦ।